मूसा खेल कल अल मुस्लिम पब्लिक मिडिल स्कूल मूसा खेल का ششماہی امتحان کے حوالے سے ایک فنکشن کا انعقاد کیا گیا جس کی مہمان خاص ضلع موسیٰ خیل کے متبرین جس میں ڈیپٹی سپیکر بلوچستان اسمبلی سردار بابر خان اس کے ساتھ ڈی ای او سید عبید اللہ شاہ اور جی ٹی اے صدر عبداللہ جان نادر آفیس عبد المالک اور ڈاکٹر عبداللطیف شہری کمیٹی کے نائب صدر میراج کاکا نے شرکت کی بچوں کو انعامات دیے اور ڈیپٹی سپیکر بلوچستان اسمبلی سردار بابر خان نے پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ کو مبارکباد دی اور سکول انتظامیہ کے ساتھ ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی اور سکول انتظامیہ کو اچھے پروگرام انعقاد کرنے پر سراہا جبکہ نادر آفیس عبد المالک نے پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ کو اپنی جیب سے نقد پیسوں کی بھی صورت میں حوصلہ افزائی کی آئے ہوئے مہمانوں کو سکول کے پرنسپل امین الرحمان کی جان سے انعامات بھی پیش کیے گئے اور روایتی پگڑیاں بھی پہنائی گئیں آخر میں سکول کے پرنسپل امین الرحمان نے آئے ہوئے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا